کہ آپ کا پانچ ہویا کہ آپ کا فیل ہویا لیکن رات ابھی تک آپ بتا تو نہیں رہے ہو کہ اس نے یہ فیصلہ کرے اس کی کے منشا ہے لیکن آپ جو اپنی منشا ہے بارہ نے بتا دی ہے تین بجے تک چاہے کلیکٹر ہو چاہے کوئی ہو وہ اگر باہر نکل گیا ہو تو ٹھیک نارا لگاؤ کا ہے نہیں اور ضلع اپنی سے بارہ پر ماری کسی لا کیڑی ہے این گیٹ پر اوتا کوئی نہ میں لکھڑن کون دیا تے کوئی کتنا ہی موٹو کلم کنائی دن ہو گیا کنی بات ہوگی میں تو جو اپنا گزر سکتی ہے ہوں میں بار بار آ بات کہی ہے کہنا تھا میں کاٹے بنا یہ ماننے کو نہیں اور با بات اپن لاگو بھی کرنی پڑے گی ایسا توڑا ماننیا ہے جو صوبے کو مکھیہ منتری بات کر دی ہے کہ بھی کسان کے حق میں سے فیصلہ کرو ادھیکاریاں جتنی کی ہے بڑی طاقت ہے کبھی بھی فیصلہ کو نہیں کرے روڈ سارا نہیں ہے ان میں بھی ہے جو بھیتر بیٹھے آئے ہیں اور ان میں بھی ہے جنہیں آپ چن کے دے رکھے ہیں آگے تو چننے والی بات آئے گی جیسے کہ ایک لوگ آپ تو سارے اوپر ہے لیکن آج آپ ان کی منزل میں کرکی جانا مارا تو کٹ لیا ہے دیکھ اب جیسے باری تاری آئے گی جیسے کین بلاؤ کے کرو بات آ رہے اوپر بس یاد آپ کی خالی گھڑ کٹا کو نہیں اور آج اگر کٹا نا تو پھر آگے بہن تو سمادان ہو رہا ہی من لگی بھی کو کئی تاریخ دیتی گھنو آپا امید ہی کہ میں اپنی بات ماننے گا کلیکٹر لکھی دیتے ہیں مکھیہ منتری کہہ دے ہیں رپورٹ ہو گیا ہے ساری بات ہوگی میٹنگ ہوگی میٹنگ کو میں فیصلوں کو نہیں دے رہا تو اینکڑے راجنیتی معاملہ بھی ہے ان کی چوری بھی ہے ساروں کو تو ملیڑ ہوئے وہ پٹے کو جلدے جد آپ اپنا سر کے اوپر تولیوں بند کیا رو نکڑا گا کہہ کہہ تو آگرہ کو پھوڑ کیا ہوا گا کہہ آپ پر لوگ پروہ کیا ہوا گا میں میری بات بہت دھنیہ واد انقلاب زندہ باد Thank you.
ابي جو